عباس وہ ہیں جن کا ذکر تشہد میں نہ آئے تو نماز باطل. لوگ مولا علی پہ لڑتے ہیں, مجھے اس ممبر کی عزت کی قسم, مجھے امام حسین ان پاک ناموں کی قسم, وہ نمازی نمازی نہیں جس کی نماز میں غازی نہ. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, میرا سلام ہو اللہ کے ان بندوں پر جو صالح آتے ہیں, اور غازی کی زیارت کا پہلا لفظ یہی ہے السلام علیکا ایوہ العبد الصالح, اے اللہ کے صالح اب تجھ پہ ہمارا سلام. حیدری